آج میں آپ کو بیت اور اس کے دوست کی کہانی سناتا ہوں جن کو ایک بہت بڑا بزنس کرنے کا آئیڈیا آیا. ان کے خیال میں اس بڑے آئیڈیا سے وہ بہت بڑا بزنس بنا سکتے ہیں. شاید زندگی میں آپ کو بھی بہت بڑے بڑے آئیڈیاز آئے ہوں اور یہ کہانی آپ سے مطابقت رکھتی ہو. یاد رکھیں، صرف بڑے آئیڈیاز کی وجہ سے کوئی بھی بزنس کامیاب نہیں ہو سکتا. دنیا میں لاکھوں لوگوں کے پاس آپ سے مطابقت رکھنے والے بڑے آئیڈیاز ہو سکتے ہیں، مگر بڑے آئیڈیاز کو بڑے بزنس بنانا بہت مشکل کام ہے. بڑے آئیڈیاز کو بڑا بزنس بنانے کے لیے آپ کو بزنس ماڈل بنانا پڑے گا، کیونکہ جب آپ کا آئیڈیا بزنس کی شکل میں آپ کے کسٹمر کے پاس جائے گا، کسٹمر کو اس بات کی بالکل بھی فکر نہیں کہ یہ بہت بڑا آئیڈیا ہے. کسٹمر کو تو اپنی مشکل کا حل چاہیے، اور جب تک آپ کو یہ بات سمجھ آئے گی آپ کا بزنس ختم ہو چکا ہوگا. دوسرے کیس میں اگر بزنس چل بھی پڑا تو آپ اس کو بڑا کرنے میں پھنس جائیں گے. آپ کو سمجھ ہی نہیں آئے گی جو مسائل اب آ رہے ہیں ان کو کیسے حل کیا جائے. اور اگر بزنس کو بڑا کرنے کا سوچ بھی لیتے ہیں تو نیو کسٹمر کیسے ملیں گے؟ اور آپ کو جب تک ان مسئلوں کی سمجھ آئے گی بات آپ کے ہاتھ سے نکل جائے گی. آپ کو اپنے گریٹ آئیڈیاز کو بزنس شروع کرنے سے پہلے ہی ایک ایسا بزنس ماڈل بنانا ہے جس سے آپ کو پتہ ہو کہ جو بھی مسائل آئیں ان کا حل کیسے کرنا ہے. ہم اپنی سیریز میں آپ کو آئیڈیا سے ایک ملٹی نیشنل کمپنی بنانے کا طریقہ کار بتائیں گے. ہم آپ کو وہی ٹول سکھائیں گے جو تمام ملٹی نیشنل کمپنیز استعمال کر کے پوری دنیا پر حکومت کر رہی ہیں. بزنس ماڈل کینوس سے آپ آسانی سے تمام مسائل کا حل، اپنی پروگرس کو ٹریک کرنا، اور ایک چھوٹے سے بزنس سے کامیاب بزنس بننے میں آپ کی تمام کریٹیویٹی استعمال کر کے بڑا بزنس بن جائے گا. آپ کوئی بھی بزنس کر رہے ہوں، آپ بس اس بزنس ماڈل کو استعمال کریں اور اپنے بزنس کو ایک گریٹ بزنس میں ڈھال لیں.